اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو آدھا آدھا کریے، آدھا ففٹی ففٹی۔ یہ ہم نے اسپنیز دے رہے ہیں، اسپنیز کا مشہور بن ہے یہ اسپنیز کا، اور یہ اس کو کہتے ہیں گولڈن بن۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دیکھیں کڑک چاہیے، آپ دیکھیں دھواں کیسے اٹھ رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بن ڈبو کے کھانے کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ سبحان اللہ، اس میں چیز کی ٹاپنگ کی ہوئی ہے، او ہو، مزہ آ گیا، گھر کی یادیں تازہ ہو گئی۔ UAE میں گھر کی یادیں تازہ ہو گئی، جو ہم گھر میں ڈبو ڈبو کے پاپے کھاتے تھے، اور آج ہم کیا ٹیسٹ آ رہا ہے، یہ دیکھیں، دیکھیں کتنا جوسی، یہ دیکھیں کتنا فلفی، یہ دیکھیں جوسی اینڈ کرسپی، الحمدللہ، مزہ آ گیا، واہ، اللہ کا شکر ہے، لاکھ لاکھ الحمدللہ۔